अमीर जमात इस्लामी की जानिब से कॉल दी गई थी कि मुल्क भर में धरना दिया जाएगा, बिलखसूस शहर लाहौर में जहाँ पे वज़ीर आला का दफ्तर है उसके सामने धरना दिया जाएगा। आज जो है वो आज दूसरा रोज़ है। अमीर जमात इस्लामी की जानिब से हुकूमत वक्त को कहा गया था कि जो लेवी टैक्स है उसको ख़त्म किया जाए और पेट्रोल की कीमत जो है वो कम अज़ कम 225 रुपये जो है वो पर लीटर जो है वो की जाए। तो पूरे शहर के अंदर सड़कें हमें खुली कहीं नहीं मिलती। इस शहर में जो है कि हमारी रानी साहिबा ने फिरना हो तो फिर भी सड़कें बंद होती हैं। अगर आवाम अपने हक के लिए और यहाँ पर बैठे और वो ये चाहे कि मेरा पेट्रोल जो महंगा है इसको सस्ता किया जाए तो इनको तकलीफ़ होती है। यहाँ पर नवाज शरीफ साहब जो है कि वो बार बार यही बात करते हैं कि आवाम के लिए जो है कि वो अस्पताल मैं बेहतर से बेहतर कर दूंगा, मगर जब उनके प्लेटलेट्स गिरते हैं तो वो अपना इलाज जो है इस मुल्क में नहीं बल्कि मुल्क से बाहर जाना पसंद करते हैं। यहाँ पर कोई रहने को तैयार नहीं, यहाँ आवाम के मसाइल सुनने को तैयार नहीं। अगर हाफिज़ नईमुर रहमान कि अगर IPPs पर बात करते हैं तो इनको बड़ी तकलीफ होती है। वो ये फ्राडिये हैं, ये आवाम के हकूक़ के नहीं बल्कि सल्ब करके हर चीज़ को जो है कि अपने हक में ले चुके हैं। मगर हम सियासी मुज़ाहमत पे यकीन रखने वाली सियासी जमायत हैं, हम जमहूरियत के ऊपर यकीन रखने वाले लोग हैं जिससे पाकिस्तान की नस्ल आगे भी बढ़ सकती है। हम पर उम्मीद हैं कि इंशाअल्लाह ताला अल अज़ीज़ इस धरने से पेट्रोल की कीमत 225 रुपये लाजमी होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ सरफराज खान। अमीर जमात इस्लामी की जानिब से कॉल दी गई थी कि मुल्क भर में धरना दिया जाएगा, बिलखसूस शहर लाहौर में जहाँ पे वज़ीर आला का दफ्तर है उसके सामने धरना दिया जाएगा। आज जो है वो आज दूसरा रोज़ है। इस धरने को मेरा कैमरा मैन अगर आपको दिखाए तो भरपूर तरीके से ये धरना जो है ये दिया गया है और चारों अतराफ में जो जमात इस्लामी है उनके कारकुनान की एक बड़ी तादाद जो है वो यहाँ पे मौजूद है। और ना सिर्फ पंजाब के जमात इस्लामी के ओहदेदार लियाकत बलोच समेत तमाम ओहदेदार जो हैं वो यहाँ पे मौजूद है और इसके साथ साथ जमात इस्लामी की जानिब से जो प्रोफेसर हैं, डॉक्टर हैं, जो वकला हैं उनको भी यहाँ पे मौजूद किया गया। सारा दिन उनकी तकारीर जो है वो दिखाई गई। दूसरी जानिब जमात इस्लामी का ये धरना क्यों दिया जा रहा है? अमीर जमात इस्लामी की जानिब से हुकूमत वक्त को कहा गया था कि जो लेवी टैक्स है उसको ख़त्म किया जाए और पेट्रोल की कीमत जो है वो कम अज़ कम 225 रुपये जो है वो पर लीटर जो है वो की जाए। लेकिन अभी तक इनका ये कहना है कि इस पर जो है वो अमल दरामद नहीं हो सका, जिसकी वजह से जब तक हुकूमत वक्त इस पे अमल दरामद नहीं करती तब तक हम सरापा एहतजाज रहेंगे। ये चारों अतराफ में पंडाल जो है वो लगाए गए हैं। पंजाब भर के दूसरे अजला से भी जो भारी कारकुनान की तादाद है वो यहाँ पे पहुंची है। मैं यहाँ पे देखता हूँ कि लियाकत बलोच साहब के बेटे अहमद बलोच साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं। सर मुझे ये बताइएगा कि अभी आप कल से यहाँ पे बैठे हैं, पता नहीं कपड़े चेंज भी करने गए हैं घर पे कि नहीं गए, लेकिन ये आपको पता है, लेकिन कल से हम देख रहे हैं कि आप यहाँ पे बैठे हैं। मुझे ये बताएं कि क्या आप समझते हैं कि इस धरने का कोई फ़ायदा होगा आवाम? बहुत शुक्रिया। इस मामले के अंदर दो तीन चीज़ें हैं कि मीडिया के अंदर इस हवाले से भी बात होती है कि जब धरना होता है तो लोगों के लिए सड़कें बंद होती है और तकलीफ़ होती हैं। दुख और अफसोस की बात यह है कि आवाम अपने हकूक़ के लिए बाहर निकले तो उसको ये सड़कें बंद करने की बात करते हैं, मगर इसी शहर के अंदर अगर PSL हो तो पूरा लाहौर बंद हो जाता है। इस शहर के अंदर सदर साहब ने आना हो तो पूरे शहर के अंदर सड़कें हमें खुली कहीं नहीं मिलती। इस शहर में जो है कि हमारी रानी साहिबा ने फिरना हो तो फिर भी सड़कें बंद होती हैं। अगर आवाम अपने हक के लिए और यहाँ पर बैठे और वो ये चाहे कि मेरा पेट्रोल जो महंगा है इसको सस्ता किया जाए तो इनको तकलीफ़ होती है। यहाँ पर तो मैंने ये देखा है कि जो लोग यहाँ पर मौजूद होते हैं वो यहाँ पर अगर किसी एम्बुलेंस को देखते हैं तो उसको भी रास्ता देखते हैं। यहाँ पे किसी फैमिली की कोई मोटरसाइकिल या गाड़ी हो कि उसको भी रास्ता मिलता है। ये तो एक बात हुई। दूसरा ये कि शदीद गर्मी है, हबस है,
اس کے باوجود یہاں پر شہر لاہور کے مقیم جو شہری ہیں وہ موجود ہیں. جیسے آپ نے کہا کہ آپ یہاں پر کل سے موجود ہیں, گھر گئے نہیں گئے, کپڑے بدلے نہیں بدلے, ہم سمجھتے ہیں کہ یہاں پر سب سے بڑا مسئلہ عوام کا وہ مسئلہ ہے کہ جو آج تک جو ہے کہ وہ حل نہیں ہوا. ہم نے یہاں پر حکمرانوں کو دیکھا ہے کہ حکمران جب دعوے کرتے ہیں تو یہ کرتے ہیں کہ یہاں پر جو گورنر ہاؤس ہے اس کو ہم یونیورسٹی میں بدل دیں گے, مگر آج تک ہم نے کسی بڑی بلڈنگ کو کسی تعلیمی ادارے کے اندر بدلتے ہوئے نہیں دیکھا. یہاں پر نواز شریف صاحب جو ہے کہ وہ بار بار یہی بات کرتے ہیں کہ عوام کے لیے جو ہے کہ وہ ہسپتال میں بہتر سے بہتر کر دوں گا, مگر جب ان کے پلیٹلیٹس گرتے ہیں تو وہ اپنا علاج جو ہے اس ملک میں نہیں بلکہ ملک سے باہر جانا پسند کرتے ہیں. یہاں پر کوئی رہنے کو تیار نہیں, یہاں عوام کے مسائل سننے کو تیار نہیں. اگر حافظ نعیم الرحمان کہ اگر آئی پی پیز پر بات کرتے ہیں تو ان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے وزراء کو کہ اس نے آئی پی پیز پر بات کیوں کی, کہ یہ تو مقدس ہمارے وہ گاؤں ماتا ہیں کہ جن کو قربان نہیں کر سکتے. مگر جب حافظ صاحب نے عوام کے اندر بار بار یہ بات کی تو عام آدمی کو بھی سمجھ آئی کہ میرا بجلی کا بل جو ہے کہ وہ اس وجہ سے زیادہ آتا ہے کہ مجھے بجلی کے بل کے اندر آئی پی پیز کی بجلی استعمال کروں یا نہ کروں, مجھے وہ بل ادا کرنا پڑتا ہے. پھر ہم نے بھی دیکھا, آپ نے بھی دیکھا کہ وہی آئی پی پیز کہ جو کہتے تھے کہ ہم معاہدوں پر نظر ثانی نہیں کریں گے وہ تیار بھی ہوئے. آج ہمارا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ لیوی ٹیکس ہے. یہ لیوی ٹیکس جو ہے کہ دنیا کے اندر لگتا ہے تو کسی نہ کسی چیز کی تعمیر پر لگتا ہے. اگر پیٹرول پر لیوی ٹیکس ہو تو انہوں یہ بات یہ بتائیں کہ ہم نے کوئی ریفائنری بنانی ہے, اس کے لیے ہم یہ پیسے اکٹھے کر رہے ہیں, مگر یہ بدماشی اور زیادتی نہیں چلنے دیں گے کہ آپ لیوی ہم سے لیں اور 1100 ارب روپے کا. اچھا مجھے بلوچ صاحب بتائیے گا کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی جانب سے اتنا بڑا اعلان ہوا, پہلے بھی اسلام آباد میں ایک بہت بڑا دھرنا دیا تھا آپ کی جانب سے, آپ کے جو امیر جماعت اسلامی ہے, اس کے بعد پھر وہ مذاکرات ہو گئے تھے, لیکن وہ اس دھرنے کو اگر کنٹینیو رکھا جاتا اور وہ مذاکرات نہ ہوتے تو کیا آج اس دھرنے کی ضرورت پڑتی؟ دیکھیں, وہ دھرنے کے اندر کمیٹی بنی, کمیٹی کے اندر ایک معاہدہ ہوا کہ اس معاہدے کے تحت بجلی کی قیمتوں کے اندر جو ہے کہ کمی آئے گی. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومتیں فارم 45 کی نہیں فارم 47 کی ہیں, یہ فراڈیے ہیں, یہ عوام کے حقوق کے نہیں بلکہ سلب کر کے ہر چیز کو جو ہے کہ اپنے حق میں لے چکے ہیں. مگر ہم سیاسی مزاحمت پہ یقین رکھنے والی سیاسی جماعت ہیں, ہم جمہوریت کے اوپر یقین رکھنے والے لوگ ہیں. ہم عوام کے اندر بار بار اس لیے جاتے ہیں کہ ہمیں اس بات کو دیکھنا ہے کہ یہ ہمارا حق ہے, اس حق کے لیے ہمیں باہر نکلنا ہے. یہ پیٹرول مہنگا کیوں ہوتا ہے, ہمیں اس کے لیے نکلنا ہے کہ اگر ہمیں ووٹ دینے کا موقع ملتا ہے تو ہمیں ان وڈیروں سے, ان سیاستدانوں سے جان چھڑانی ہے, اور وہ لوگ کہ جو آپ کے لیے کچھ کر سکتے ہیں ان کو دیکھنا ہے کہ حافظ نعیم الرحمان اگر بنو کابل کے ذریعے پاکستان کے نوجوان کو آئی ٹی کی تعلیم دے سکتا ہے تو لازمی طور پر ہمارے پاس ایسے منصوبے ہیں کہ جس سے پاکستان مضبوط بھی ہو سکتا ہے, جس سے پاکستان کی نسل آگے بھی بڑھ سکتی ہے. ہم پر امید ہیں کہ انشاءاللہ تعالی العزیز اس دھرنے سے پٹرول کی قیمت 225 روپے لازمی ہوگی. جی, احمد بلوچ صاحب ہمارے ساتھ تھے, بہت شکریہ احمد بلوچ صاحب آپ کا. یہ دھرنے میں آپ کو دکھاتا چلوں کہ میرے لیفٹ, میرے رائٹ, میرے ہر طرف جو ہے یہاں پہ لوگ جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں. کچھ جو ہیں وہ یہاں پہ کھانے کا انتظام بھی کیا گیا ہے چاروں طرف میں, کچھ لوگ یہاں پہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کہاں سے تشریف لائے ہیں اور کب سے ہیں, اور آپ دھرنے کے مقصد کا بیانیہ بتائیں کہ کیا بیان ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ضلع اوکاڑا حویلی لکھا سے آیا ہوں اور میں امیر محترم حافظ نعیم الرحمان صاحب کی کال پر یہاں دھرنے میں آیا ہوں. اور ہمارا جو دھرنا چل رہا ہے وہ صرف اس کا ایک ہی ایجنڈا ہے, وہ یہ ہے کہ جو ڈکیتی, بھتہ, ٹیکس, یہ جو پٹرول پر لیوی کے نام پر لگائی گئی ہے, صرف اس کو ختم کروانے کے لیے ہم حویلی لکھا سے دور دراز علاقے سے, ہر سلیمان کی سے ہم یہاں دھرنے میں آئے ہیں. اور انشاءاللہ جب تک یہ ہمارا مطالبہ پورا نہیں ہو جاتا ہم انشاءاللہ یہاں پہ بیٹھے رہیں گے جب تک مطالبہ پورا ہو جائے گا, پھر ہم واپس چلے جائیں گے. اچھا, مجھے یہ بتائیں, دھرنا پہلے بھی ہوا تھا اسلام آباد, اس کے بعد مذاکرات ہو گئے تھے,
تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے اس دھرنے دینے کے بعد حکومت وقت جو ہے وہ لیوی ختم کرے گی اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو نیچے کر دے گی؟ اصل میں یہ جو پیٹرولیم مصنوعات ہے اس کا جو لیوی بتا ہے، یہ ٹیکس جو لگایا ہوا ہے، اس کا پیٹرولیم سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ انہوں نے اپنی عیاشیوں اور اپنے آباء و اجداد کے اخراجات اور 11 ارب کا جہاز خریدنے کے لیے، اس کو چلانے کے لیے یہ ٹیکس لگایا ہوا ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، تو انشاءاللہ جب تک یہ نہیں ہو جاتا ہم رہیں گے۔ جی، جیسے کہ آپ ان کی بات سن رہے تھے، میں جو جماعت اسلامی کے اعلیٰ عہدیداران ہیں ان کی تقریریں بھی سن رہا ہوں، ان ورکر سے لے کے عہدیداران تک، انتظامیہ تک، ہر بندے کے زبان پہ ایک ہی بات ہے کہ لیوی ٹیکس اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی جائے، اور اگر آپ 11 ارب روپے کا جہاز لے سکتے ہیں ان کے بقول، تو کیا آپ عوام کے لیے یہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو کم نہیں کر سکتے؟ تو آج اس دھرنے میں پہنچنے کا مقصد یہ تھا کہ بات چیت ہوتی جماعت اسلامی کے عہدیداران سے، اور جو عام ورکرز یہاں پہ بیٹھے ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ جب تک ان کے مطالبات کو نہیں مانا جائے گا تب تک یہاں پہ دھرنا دے کے رکھیں گے۔